سلام عليك. ایک صحابی شراب لے کر آئے ملک شام سے، سارا پیسہ شراب خرید کر لائے، مدینہ پہنچے تو پتہ چلا شراب تو حرام ہو گئی، تو اٹھے اور مشکیزے پھاڑنے لگے، وہ مشکوں میں شراب ہوتی تھی، تو کسی نے کہا لگے مجھے نمک ڈال کے سرکہ بنا دے، سرکہ بن جائے گا، بھیج دینا۔ انہوں نے کہا میری ایمانی غیرت کہتی ہے کہ بس اللہ نے کہا نہیں تو نہیں، سارے مشکیزے پھاڑ کے پانی میں بہا دیے، کہ وہ جانتے تھے کہ کہنے والا کون ہے۔ آپ جمعے کی نماز کے لیے کھڑے ہوئے یا کسی اور مقصد کے لیے، ویسے تقریر کے لیے کھڑے ہوئے، تو آپ نے کہا بھائی بیٹھ جاؤ، تو دیوار کے قریب عبداللہ بن رواحہ کا اونٹوں کا باڑا تھا، وہ وہاں صفائی کر رہے تھے، کان میں آواز پڑی بیٹھ جاؤ۔ انہیں پتا ہے کہ مجھے نہیں کہہ رہے، مسجد والوں کو کہہ رہے، انہیں ادھر پھینکا کئی اور وہاں جا وہیں بیٹھ گئے۔ اور ایک صحابی عبداللہ بن مسعود مسجد میں انٹر ہو رہے تھے، ایک پاؤں اندر تھا ایک باہر تھا، آپ نے کہا بیٹھ جاؤ، وہ وہیں بیٹھ گئے، وہیں بیٹھ گئے، آگے قدم نہیں اٹھا۔ یہ کیوں ہے کہ وہ جانتے ہیں کہ یہ کہنے والا کون ہے، وہ جانتے ہیں کہ یہ روکنے والا کون ہے، اٹھانے والا کون ہے، اب جانتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے جو پیمانہ بنایا کامیابی ناکامی کا، اس کو آج کیوں نہیں ناپا تولا جا رہا ہے، پتہ نہیں۔ تو ہمارا مین جہالت یہ نہیں کہ ہمیں شریعت کے حلال حرام، یہ جتنے پاکستانی شراب بیچ رہے ہیں ان کو کوئی نہیں پتا کہ شراب حرام، یہ جو ڈرگز بیچ رہے ہیں، میں ابھی پریسٹن جیل میں گیا تھا، ہمارے پاکستان بچے ڈرگ میں پکڑے بیٹھے، تو ان کو نہیں پتا کہ ہم نے حرام بیچا ہے۔ وہ جس نے حرام کیا ہے اس کو نہیں جانتا، وہ جس نے کہا حلال کماؤ اس کو نہیں جانتے، جس نے کہا جھوٹ نہ بولو اس کو نہیں جانتے، جس نے کہا سچ بولو اس کو نہیں جانتے، جس نے کہا حرام کے قریب نہ جاؤ اس کو نہیں جانتے۔ اگر جانتے تو پھر یہ تھوڑا